کمبر میں مسلح افراد کی جانب سے دو روز قبل قتل ہونے والے صحافی علی شیر کے قاتلوں کی گرفتاری اور کراچی کے سینئر صحافی مشتاق سرکی کی آزادی کے لیے جرنلسٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا کر شہید بینظیر بھٹو پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا گیا اور نعرے بازی بھی کی گئی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اگر شہید صحافی کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا گیا اور مشتاق سرکی کو آزاد نہیں کیا گیا احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ گوگیرا کے نواحی گاؤں فتوانہ میں دو گروپوں میں فائرنگ کے نتیجے میں ایک عورت شدید زخمی، ریسکیو ٹیم نے زخمی عورت کو ڈی ایچ کیو اسپتال اوکاڑا منتقل کر دیا۔ کمبر شہداد کوٹ کی تحصیل وارہ کے شہری بنیادی سہولیات پانی بجلی گیس جیسی اہم ضروریات سے محروم، شہر گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہونے کے سبب اور تحصیل سول اسپتال علاج معالجہ نہ ملنے اور دیگر بنیادی مسائل کے حل کی مانگ کرتے ہوئے 38ویں روز بھی سراپا احتجاج، اعلی حکام سے انصاف فراہم کرنے کی اپیل۔ شیخوپورہ میں نامعلوم وجہ سے ڈبہ اسٹیشن کو آگ لگ گئی، ریسکیو کی فائر فائٹنگ ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ تحصیل وارہ کے نواحی گاؤں لالو رونق میں ایس ڈی او واپڈا کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بلا جواز ایس ڈی او واپڈا نے ہمارے گاؤں کی بجلی کاٹی ہوئی ہے جبکہ ہم بل بھی بھرتے ہیں، اللہ حکام سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ۔